السلام علیکم. یادش امو واہ نئے شوز، جینز، شرٹ، گلاسز. واہ شوز دیکھ رہے ہیں؟ یہ کیٹ کے ہیں. یہ پینٹ دیکھ ڈینم کی ہے. شرٹ دیکھ ارمانی کی ہے. یہ گلاسز دیکھ رے بین کی ہیں. کراڈو کی ہے. یار چھان تم نے یہ کیا پینٹ مجھے لے کے دی ہے یار لنڈے بازار سے؟ یہ دیکھو لڑکیوں والی ناگنی ہے کتنی تنگ ہے. چلو جلدی سے جائیں چینج کروا کے اسے. واہ جی کیا بات ہے جینز کی، لنڈا بازار، کیپ اٹ اپ.